الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه، وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك، وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين. آج کا درس شروع کرنے سے پہلے ایک بات کی جانب توجہ دلانا ضروری سمجھتا ہوں. جب تراوی چل رہی ہوتی ہے تو پیچھے کی صفوں میں یہ دیکھا جاتا ہے کچھ لوگ اپنی انفرادی نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں، اور یہ تقریباً یہ منظر ہر دن دیکھا جا رہا ہے، آج بھی دیکھنے کو ملا. پیچھے کی صفوں میں نیچے بھی اور فرسٹ فلور پہ بھی جب تراوی چل رہی ہے، جماعت کے ساتھ نماز ہو رہی ہے، اور کچھ لوگ اپنی انفرادی نمازوں میں مشغول ہیں، اور کچھ لوگ تو ایسے صف کے درمیان کھڑے ہیں، صف جو جماعت کے تابع ہے، صف کے درمیان کھڑے ہو کہ ان کی اپنی الگ نماز جاری ہے. یاد رکھیے، یہ طریقہ بالکل درست نہیں ہے. مسجد میں جب جماعت چل رہی ہے تو ہم الگ سے کھڑے ہو کہ اپنی کوئی انفرادی نماز پڑھیں، یہ بالکل درست نہیں ہے. جو سمجھ میں آتا وہ یہی کہ شاید یہ عشاء کی نماز پڑھی جا رہی ہوتی ہے، کچھ احباب جنہیں پہنچنے میں تاخیر ہو گئی، عشاء کی نماز انہیں ملی نہیں، تو لگتا تو یہی ہے کہ یہ الگ پڑھنے والے عشاء کی نماز پڑھتے ہوں گے. اگر بات ایسی ہی ہے تو عشاء کی نماز الگ سے پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. جماعت جو چل رہی ہے تراویح کی، اسی جماعت میں آپ عشاء کی نیت سے شامل ہو جائیے، تراویح میں آپ عشاء کی نیت سے شامل ہو جائیے. جب امام دو رکعت بعد سلام پھیرتا ہے تراویح میں، آپ سلام مت پھیریے، اٹھ جائیے، اٹھ کے دو رکعت پھر کنٹینیو کر کے آپ اپنا سلام پھیر لیجئے. یہ ہونا چاہیے. یعنی نفل پڑھانے والے امام کے پیچھے فرض نماز ہو جاتی ہے، اور فرض نماز پڑھانے والے امام کے پیچھے نفل نماز ہو جاتی ہے. امام اور مقتدی کی نیت میں اختلاف جائز ہے، ہو سکتا ہے، اور اس کے احادیث سے کئی ایک ثبوت اور کئی دلیلیں ملتی ہیں. تو لہٰذا جو احباب تراویح کے چلتے ہوئے اپنی الگ نماز پڑھتے ہیں وہ آئندہ سے احتیاط کریں، یہ طریقہ درست نہیں ہے. جماعت کے ساتھ ہی شامل ہو جائیے، اور جماعت کے ساتھ شامل ہو کر آپ اپنی فرض مکمل کیجئے. لیکن جو طریقہ چل رہا ہے اور شروع دن سے پتا چلا کہ یہ سلسلہ شروع دن سے چل رہا ہے، آج تو میں نے خود دیکھا، تو یہ درست نہیں ہے، اس سے اجتناب کیجئے، پرہیز کیجئے. آج کی تراویح میں الحمدللہ ہم نے 12واں پارہ سنا، وما من دابہ، جس میں سورہ ہود مکمل ہے اور سورہ یوسف کی 52 آیتیں ہیں. اور درس کے لیے میں نے جو آیت پڑھی ہے وہ سورہ ہود کی آیت ہے. سورہ ہود میں اللہ تبارک و تعالی نے مختلف پیغمبروں کے واقعات بیان کیے ہیں. حضرت نوح علیہ السلام سے سلسلہ شروع کیا، حضرت نوح علیہ السلام، ہود علیہ السلام، صالح علیہ السلام، ابراہیم علیہ السلام، لوط علیہ السلام، شعیب علیہ السلام، مختلف پیغمبروں کے واقعات بیان کیے. بیان کرنے کے بعد سورہ ہود کے آخری میں اللہ تعالیٰ فرماتے، جو آیت میں نے آج کے درس کے لئے منتخب کی ہے، کہا وَكُلًّا نَقُصُّ عَلَيْكَ مِنْ أَنْبَاءِ الرُّسُلِ مَا نُثَبِّتُ بِهِ فُؤَادَكَ. ہم قرآن کی بہت ساری سورتوں میں دیکھتے ہوں گے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ابھی جن پیغمبروں کے نام میں نے لیے، ان پیغمبروں کے واقعات کو اللہ رب العزت نے قرآن کی کئی سورتوں میں انداز اور اسلوب بدل بدل کر بیان کیا ہے. اور خاص کر آپ دیکھیں گے کہ قرآن مجید میں سب سے زیادہ جس پیغمبر کا تذکرہ ہوا وہ پیغمبر حضرت موسیٰ علیہ السلام. حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم بنی اسرائیل،
اس حضرت موسیٰ علیہ السلام اور قوم بنو اسرائیل کے واقعے کو قرآن تکرار کے ساتھ بھی پیش کرتا ہے اور بڑی تفصیل کے ساتھ بھی پیش کرتا ہے. تو الغرض قرآن کا جو قاری ہے, قرآن پڑھنے والا ہے, وہ قرآن مجید کی صورتوں میں جا بجا دیکھتا ہے کہ اللہ تعالیٰ پیغمبروں کے واقعات, قوموں کے واقعات کو بار بار بیان کرتا ہے اور تکرار کے ساتھ بیان کرتا ہے. اس کی حکمت کیا ہے؟ وہ حکمت بیان کی گئی اس آیت میں جو آیت میں نے پڑھی. اللہ نے کہا وَكُلًّا نَقُصُّ عَلَيْكَ مِنْ أَنْبَاءِ الرُّسُلِ مَا نُثَبِّتُ بِهِ فُؤَادَكَ. اے پیغمبر, ہمارے نبی سے خطاب ہے, اے پیغمبر ہم آپ کو گزرے ہوئے پیغمبروں کے وہ واقعات سناتے ہیں, بیان کرتے ہیں جن واقعات کے ذریعے سے آپ کے دل کو مضبوط کرنا مقصد ہے, آپ کے دل کو طاقت عطا کرنا مقصد ہے, آپ کو ہمت دینا مقصد ہے, آپ کو حوصلہ دینا مقصد ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعوت و تبلیغ کی زندگی میں آپ کو قدم قدم پر زخم ملتے تھے. آپ دیکھو انسانی تاریخ کے سب سے عظیم انسان ہیں آپ, اخلاق کے اعتبار سے, کردار کے اعتبار سے آپ سے بڑا, آپ سے عظیم انسان اس دھرتی پر پیدا نہیں ہوا, یہ ہمارا ایمان ہے. لیکن ایسے پیغمبر کو معاشرے نے کیا کیا کہا؟ کسی نے کہا یہ تو جادوگر ہے, کسی نے کہا یہ تو شاعر ہے, کسی نے کہا یہ تو کاہن ہے, کسی نے کہا یہ تو مجنون ہے, پاگل ہے. کیا کیا تانے آپ کو دیے جاتے تھے, کیا کیا تبصرے آپ کی شخصیت پہ ہوتے تھے. دعوت و تبلیغ کی زندگی میں قدم قدم پر آپ کو دکھ ملتے تھے, قدم قدم پر آپ کو زخم ملتے تھے, بہت تکلیف دینے والی باتیں آپ کو سننی پڑتی تھیں. اس وقت آسمان سے وحی نازل ہوتی, جن حالات سے آپ گزر رہے ہوتے انہی حالات کے مماثل اللہ گزرے پیغمبروں کے واقعات بیان کرتا, ان پیغمبروں کے واقعات کو سن کر آپ کو بہت تسلی ہوتی, بہت ہمت ملتی, بہت حوصلہ ملتا. اچھا یہ جو ابو جہل میرے ساتھ کر رہا ہے, یہ جو ابو لہب میرے ساتھ کر رہا ہے, یہ جو ولید بن مغیرہ مجھے ستا رہا ہے, یہ جو نظر بن حارث مجھے تکلیفیں دے رہا ہے, یہ جو مکے والے میری زندگی کا سکون چھین بیٹھے ہیں, ارے مجھ سے پہلے گزرے پیغمبروں کے ساتھ بھی تو یہی ہوا ہے. میرے بھائی موسیٰ کے ساتھ بھی وہی, میرے بھائی یونس کے ساتھ بھی وہی, میرے بھائی عیسیٰ کے ساتھ بھی وہی علیہ السلام. پیارے نبی کو ان واقعات سے بڑی تسلی ملتی, بڑا سکون ملتا. آپ دیکھیں ایک سورہ یوسف ہے, آج کی تراوی میں ہم نے سورہ یوسف کا کچھ حصہ سنا. سورہ یوسف کب نازل ہوئی, کیوں نازل ہوئی, کن حالات میں نازل ہوئی؟ یہی حالات تھے جب پیارے نبی بہت دکھی تھے, بہت غم زدہ تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ سوچ کر دکھی ہوتے تھے, غم زدہ ہوتے تھے کہ غیر ستائے ستائے اپنے بھی ستائے, غیر دکھ دے تو دے اپنے بھی دکھ دے. یاد رکھو اجنبی جو زخم دیتا ہے وہ ایک زخم ہوتا ہے, رشتہ دار جو زخم دیتا ہے نا وہ بہت گہرا زخم ہوتا ہے. رشتوں سے جو درد ملتے ہیں, رشتوں سے جو زخم ملتے ہیں وہ زخم جلدی بھرتے نہیں ہیں. پیارے نبی یہ سوچ کے بہت دکھی ہوتے, مکے میں آپ کو جھٹلانے والے, آپ کے راستے میں رکاوٹیں کھڑی کرنے والے, آپ کو پاگل کہنے والے, آپ کو جھٹلانے والے, اس میں آگے آگے کوئی اور نہیں, آپ کا اپنا چچا ابو لہب, ابو لہب چچا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا. پیارے نبی بہت دکھی ہوتے, میرے اپنے لوگ, میرے اپنے. سورہ یوسف ان حالات میں نازل ہوئی جب نبی اپنوں کے ظلم سے تنگ دل تھے, اپنوں کے دکھ درد سے رنجیدہ تھے, تو سورہ یوسف نازل ہوئی آپ کے زخموں پر مرہم رکھتے ہوئے. آئے پیغمبر اگر آپ کے اپنے آپ کو ستا رہے ہیں, دکھ دے رہے ہیں, غم زدہ نہ ہو. یہ دیکھو یوسف علیہ السلام
دیکھو ان کے خلاف سازشیں کرنے والے کوئی اور نہیں بھائی سگے بھائی باپ شریک بھائی انہیں ان کے خلاف سازشیں کرنے والے انہیں ماں باپ سے جدا کرنے والے انہیں لے جا کے کوئے میں ڈالنے والے اور ان پر چوری کا الزام لگانے والے یہ سب کوئی اور نہیں ان کے اپنے بھائی تھے باپ شریک بھائی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سکون ملتا تسلی ملتی دیکھو انسان کی نفسیات ہے انسان کی نفسیات ہے کسی بھی دکھ میں وہ اکیلا اور تنہا رہتا ہے نا تو زیادہ تکلیف محسوس کرتا ہے لیکن اگر اس دکھ درد میں اس مصیبت میں اس کے ساتھ کچھ اور لوگ بھی مبتلا ہوں تو اپنے جیسے مصیبت زدہ انسانوں کو دیکھ کر انسان کو ذرا تسلی ملتی ہے یہی سوچ کر کچھ تسلی ہے دل کو یہی سوچ کر کچھ تسلی ہے دل کو کہ میری طرح بے خانمہ اور بھی ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت سکون ملتا تسلی ملتی اچھا میرے ساتھ جو میری قوم کر رہی ہے یہ سب تو میرے سے پہلے مجھ سے پہلے گزرے پیغمبروں کے ساتھ بھی ہو چکا ہے ویسے ہم دیکھتے ہیں جیسے جیسے ہجرت کا زمانہ قریب آتا گیا مکہ سے مدینہ ہجرت کا مرحلہ جیسے جیسے قریب آتا گیا ہم دیکھتے ہیں کہ آسمان سے نازل ہونے والی وحی زیادہ سے زیادہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ سنانے لگی کیوں جانتے ہیں موسیٰ علیہ السلام نے بھی ہجرت کی مصر سے مدین ہجرت کرنا پڑا موسیٰ علیہ السلام کو اور وہ بھی کیسے جن جو حالات ہجرت میں نبی کو پیش آنے والے تھے ہر جگہ ڈھونڈا جا رہا ہے تلاش کیا جا رہا ہے مارنے کے لیے قتل کرنے کے لیے کہاں ہے محمد صلوات اللہ السلام علیہ تو آپ کی ہجرت کا یہ مرحلہ آنے سے پہلے موسیٰ علیہ السلام کی ہجرت کا وہ واقعہ آپ کو آسمان سے نازل ہونے والی وحی سناتی ہے بیان کرتی ہے جب موسیٰ علیہ السلام بھی مصر سے مدین ہجرت کرتے ہیں اور سیم حالات میں ہر طرف فرعون کی پولیس ڈھونڈ رہی ہے موسیٰ علیہ السلام کہاں ہے وہ موسیٰ کہاں ہے وہ موسیٰ قتل کرنے کے لئے موسیٰ علیہ السلام کو مارنے کے لئے اور اللہ اپنے حفظ و امان میں موسیٰ علیہ السلام کو مصر سے مدین صحیح سلامت پہنچا دیتا ہے یہ واقعہ سورہ قصص میں پیارے نبی کی ہجرت جیسے جیسے قریب آئی یہ سورہ قصص نازل ہوئی موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ تفصیل سے نازل ہوا جس سے گویا پہلے ہی آپ کو ہجرت کے لیے ذہنی طور پر تیار کیا گیا اور ہجرت کے اس سفر میں کیا کیا چیلنجز آ سکتے ہیں اور اللہ کی مدد کیسے آتی ہے اس کو بیان کیا گیا اسی لئے دیکھیں گے آپ سورہ قصص میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زندگی کا تفصیلی واقعہ اور ان کی ہجرت کا تفصیلی واقعہ اور اسی سورہ قصص میں وہ آیت موجود ہے جس آیت کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ پیارے نبی کے سفر ہجرت میں نازل ہوئی تھی اِنَّ الَّذِي فَرَضَ عَلَيْكَ الْقُرْآنَ لَرَادُّكَ إِلَى مَعَادَ اے پیغمبر جس ذات نے آپ پہ قرآن کو اتارا ہے وہ ذات آپ کو آپ کے اصلی ٹھکانے لوٹانے والی ہے کہتے ہیں کہ یہ آیت کب نازل ہوئی جب آپ مکہ سے نکل رہے تھے مدینہ جا رہے تھے بہت دکھی تھے غمزدہ تھے مکہ آپ کا اپنا محبوب شہر آپ کے اپنی پیاری بستی اپنے محبوب شہر کو اپنے پیارے گاؤں کو چھوڑ کے جاتے ہوئے بہت دکھی ہو رہے تھے آپ تو آسمان سے آیت نازل بھی ہے پیغمبر وعدہ ہے ہمارا آج جس شہر سے آپ نکالے جا رہے ہیں بے یارو مددگار وہ دن بھی آنے والا ہے اسی شہر میں آپ پورے اعزاز و اکرام کے ساتھ داخل ہونے ہوں گے آپ اللہ آپ کا دوبارہ اس شہر میں امن کے ساتھ لوٹائے گا یہ جو آیت ہے یہ پیارے نبی کے سفر ہجرت میں نازل ہوئی تھی اور یہ آیت سورہ قصص میں آئی ہے جس صورت میں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ہجرت کا تفصیلی واقعہ بیان کیا گیا تو بھائیوں قرآنی واقعات قرآنی قصے جو پیغمبروں کے بیان ہوئے اس میں پیارے نبی کی تسلی کا جب سامان تھا تو قیامت کی صبح تک آنے والے ہر مسلمان کے لیے بھی تسلی کا سامان ہے ان واقعات میں صرف دعوتی لائف میں ہی نہیں ہم اپنی پرسنل لائف میں جن حالات سے گزرتے ہیں اپنی پرسنل لائف میں جو پرسنل لائف میں جو دکھ ملتے ہیں غم ملتے ہیں سب کا علاج کیا ہے قرآن میں مذکور پیغمبروں کے واقعات کو سمجھ کر پڑھیں گے نا وہ آپ کو یوں لگے گا جیسے قرآن ہمارے اور آپ کے دل کے زخموں پہ مرہم رکھ رہا ہے
واللہ قرآن سمجھ کے پڑھو، پیغمبروں کے واقعات سمجھ کے پڑھو، محسوس کرو گے کہ ہمارے زخموں پر مرہم رکھ رہا ہے قرآن مجید. قرآن پڑھنے والا کبھی وہ بے چین نہیں ہو سکتا، قرآن پڑھنے والا بے قرار نہیں ہو سکتا، قرآن پڑھنے سے پہلے وہ بے چین بے قرار ہو سکتا ہے، قرآن پڑھنے کے بعد اسے سکون ہی سکون، چین ہی چین اور راحت ہی راحت ملے گی، کیونکہ اللہ رب العزت نے قرآنی واقعات میں وہ سامان تسکین رکھا ہے. تو اللہ نے سورہ ہود میں مختلف پیغمبروں کے واقعات بیان کرنے کے بعد پیارے نبی سے مخاطب ہو کے کہا کہ اے پیغمبر، آپ سے پہلے گزرے پیغمبروں کے واقعات کو آپ کے سامنے ہم بار بار اس لیے بیان کرتے ہیں، آپ کو ڈھارس دینا مقصود ہے، ہمت دینا مقصود ہے، حوصلہ دینا مقصود ہے، اور آپ کے دل کو تقویت عطا کرنا مقصود ہے. نبی کے دل کو ان واقعات سے تقویت ملا کرتی تھی، تو ہم جیسے اور آپ جیسے ہم گنہگار بندوں کو بھی یقیناً یہ واقعات بہت تسلی دیں گے، بہت سامان تسکین فراہم کریں گے. شرط یہ ہے سمجھ کر پڑھنا چاہیے اور تدبر کے ساتھ پڑھنا چاہیے. رب العزت مجھ کہنے والے کو، آپ سبھی سننے والوں کو قرآن مجید پورے تدبر اور غور و فکر کے ساتھ پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.